اب میں ملتمس ہوں جناب زاہد سرفراز زاہد صاحب سے، سلیم شاہ صاحب، سلیم شاہ صاحب کو مکرمن سنا گیا، زاہد سرفراز زاہد صاحب سے کہ وہ آپ کی آج کی اس بدن میں اپنا غلام ادا فرما کر اپنی حاضری میں جناب زاہد سرفراز زاہد صاحب۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پکارنے سے محمد نہ ہونٹ تھکتے ہیں، پکارنے سے محمد نہ ہونٹ تھکتے ہیں، درود کے لیے منہ میں زبان رکھتے ہیں۔ سجاؤں کیوں نہ درو بام کس کے شام و سحر، سجاؤں کیوں نہ درو بام کس کے شام و سحر، اس آشیانہ دل میں حضور بستے ہیں۔ سجاؤں کیوں نہ درو بام کس کے شام و سحر، اس آشیانہ دل میں حضور بستے ہیں۔ میں کیسے آپ کو بتلاؤں کیسے سمجھاؤں، میں کیسے آپ کو بتلاؤں کیسے سمجھاؤں، مجھے حسین بہت ہی حضور لگتے ہیں۔ یہ ذوق شوق یہ عشق و جنوں یہ چاہو طلب، یہ ذوق شوق یہ عشق و جنوں یہ چاہو طلب، سبھی حرم میں میرے ساتھ ساتھ چلتے ہیں۔ میں دیکھتا ہوں ہر ایک رات نقش طیبہ کو، میں دیکھتا ہوں ہر ایک رات نقش طیبہ کو، یہ پورے خواب میرے یوں تو ہو بھی سکتے ہیں۔ میں دیکھتا ہوں ہر ایک رات نقش طیبہ کو، یہ پورے خواب میرے یوں تو ہو بھی سکتے ہیں۔ نبی سے بغض جو رکھتے ہیں خوار ہوتے ہیں، نبی سے بغض جو رکھتے ہیں خوار ہوتے ہیں، دہر میں در بدر وہ تو صدا پھٹکتے ہیں، انہی کے ذکر سے راتیں میری منور ہیں، انہی کے ذکر سے راتیں میری منور ہیں، انہی کے ذکر سے میرے بھی دن بدلتے ہیں۔ کبھی تو آئیں گے آقا میرے بھی گھر زاہد، کبھی تو آئیں گے آقا میرے بھی گھر زاہد، اسی لیے رہے آقا یہ نین تکتے ہیں، یہ جتنے ناد کے اشعار ہیں میرے زاہد، یہ اس میں سید والا سے ہی تو سجتے ہیں۔ پکارنے سے محمد نہ ہونٹ تھکتے ہیں، درود کے لیے منہ میں زبان رکھتے ہیں۔